تل جاتی ہے جو مجھے اشعار ایک سو یاد ہے میں پیش کرتا ہوں لیکن بات ساری یہی ہے کیا تیرے کرم سے مشکل تل جاتی ہے طریقہ بتایا ہے کہ جب بھی مانگو نبی کے وسیلے سے مانگو یہ سب تیرے اسم پاک کی برکت ہے آقا یہ سب تیرے اسم پاک کی برکت ہے یہ سب تیرے اسم پاک کی برکت ہے ماشاءاللہ صدقہ تیرے در کا